فصل اسم التفضيل اسم مشتق من فعل ليدل على الموصوف بزيادة على غيره وصيغته أفعل فلا يبنى إلا من الثلاثي المجرد الذي ليس بلون ولا عيب نحو زيد أفضل الناس. آج ہم اس میں تفضیل کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. تو مصنف فرماتے ہیں اسم التفضیل اسم کہ اس میں تفضیل ایسا اسم ہے مشتق من فعل جس کا اشتقاق فعل سے ہوتا ہے لیدل علی الموصوف تاکہ یہ دلالت کرے موصوف پر بزیادت علی غیرہ غیر پر زیادتی کے ساتھ, یعنی اس میں غیر کے ساتھ مقابلہ اور اس پر زیادتی بیان کی جائے گی. مثلا زید بھی پٹائی کرنے والا ہے, عمر بھی پٹائی کرنے والا ہے, اور میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ زید عمر کے مقابلے میں زیادہ پٹائی کرنے والا ہے, تو پھر اس کے لیے میں اس میں تفضیل استعمال کروں گا. اور کیا کہوں گا, زید اضرب من عمر کہ زید زیادہ پٹائی کرنے والا ہے, من عمرین کس کے مقابلے میں, عمر کے مقابلے میں. تو دوبارہ تعریف دیکھیے, تو کہتے ہیں اس میں تفضیل ایسا اسم ہے جو مشتق ہوتا ہے فعل سے تاکہ یہ دلالت کرے علی الموصوفی ایسی ذات پر جو ایک صفت کے ساتھ موصوف ہو رہی ہے بھی زیادت علی غیرہ کس کے غیر پر زیادتی کے ساتھ موصوف ہو رہی ہے, اور جس میں غیر پر زیادتی کو بیان کیا گیا ہو بھائی, غیر پر زیادتی یا علی غیرہ کی قید لگائی بھائی, علی الموصوف بزیادت صرف اتنا نہیں کہا بلکہ بزیادت علی غیرہ, یہ دراصل مبالغے کے صیغوں کو نکالنے کے لیے کہا. مبالغے کے صیغے میں بھی زیادتی بیان ہوتی ہے, مثلا ضارب کا معنی پٹائی کرنے والا, اور اسی سے مبالغے کا صیغہ ہے ضراب, اس کا معنی ہے زیادہ پٹائی کرنے والا, اس کا کیا معنی ہے زیادہ پٹائی کرنے والا. تو یہ بھی تاریخ میں داخل ہو رہا تھا بزیادتین کی قید سے, کیونکہ اس میں بھی کیا بیان ہو رہی ہے زیادتی بیان, لیکن علی غیرہ کی جب قید لگائی تو اب یہ مبالغے کا صیغہ نکل گیا, کیونکہ مبالغے کے صیغے میں کسی کے مقابلے میں زیادتی نہیں بیان ہوتی, مطلقاً زیادتی بیان ہوتی ہے. مثلا زید زیادہ پٹائی کرنے والا ہے, یہ نہیں بیان کہ کسی کے مقابلے میں یا سب کے مقابلے میں, صرف مطلقاً ویسے کہہ دیا زید کیا ہے زیادہ پٹائی کرنے والا ہے, تو آپ کہیں گے زید ضراب. لیکن اگر آپ کسی کے مقابلے میں بیان کرنا چاہتے ہیں کہ زید عمر سے زیادہ یا زید سب سے زیادہ پٹائی, تو پھر مبالغے کا صیغہ نہیں لائیں گے بلکہ کیا لے کر آئیں گے اس میں تفضیل, کیونکہ اس میں تفضیل کے اندر مطلقاً زیادتی نہیں ہوتی بلکہ کسی چیز کے مقابلے میں زیادتی بیان ہوتی ہے بھائی. تو یہ بزیادت علی غیرہ یا علی غیرہ کی قید کس لیے لگائی ہے, مبالغے کے صیغے کو نکالنے کے لیے, کیونکہ زیادتی تو اس میں بھی بیان ہوئی, زید ضراب زیادہ پٹائی کرنے والا ہے, اور زید اضرب زید اس میں بھی ہے زیادہ پٹائی, لیکن اضرب کے اندر افعل جس میں تفصیل ہے اس میں مقابلے میں کوئی اور ہوگا جس کے مقابلے میں کیا بیان کی جا رہی ہے زیادتی بیان کی جا رہی ہے. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وصیغته افعل, اور اس میں تفضیل کا جو صیغہ ہے وہ افعل ہے بھائی, افعل صیغہ ہے بھائی اضرب. فلا یبنا الا من الثلاثی المجرد الذی لیس بلون ولا عیب, لہذا یہ نہیں بنایا جاتا مگر ثلاثی مجرد سے ہی, وہ ثلاثی مجرد جو کہ لون اور عیب سے نہ ہو بھائی. بھائی یاد رکھیے یہ جو اس میں تفضیل ہے نا, اس میں تفضیل یہ صرف ثلاثی مجرد سے بنے گا, ثلاثی مزید فی سے بھی نہیں بنے گا, رباعی مجرد سے بھی نہیں بنے گا, رباعی مزید فی سے بھی نہیں بنے گا. بھئی کیوں نہیں بنے گا ثلاثی مزید فی وغیرہ سے؟ وجہ یہ کہ اس کا صیغہ ایک ہی ہے اور وہ ہے افعلو. افعلو تو دیکھیے افعلو میں کیا ہے, شروع میں تو حمزہ ہے باقی فا عین لام, تو اب اگر آپ ثلاثی مزید سے بھی بنانا چاہیں تو اس کو افعل وزن پر لانا پڑے گا, اور ثلاثی مزید میں تو آپ نے کب پڑھا ہے کبھی تا زائد ہوتی ہے, کبھی سین اور تا, جیسے باب افتعال میں کیا زائد ہے تا, تا افتعال, اور باب استفعال میں کیا زائد ہے سین اور تا,
کبھی جو ہے حرف کوئی مشدد ہوگا، جیسے صرف کرم، را کیا ہے مشدد ہے، تو جب آپ افعل وزن پر لائیں گے تو وہ جو زائد حروف ہیں ان کو ختم کرنا پڑے گا، سین اور تا کو ختم، افعل پر لائیں گے جب استفعال کو تو سین اور تا ختم کریں گے یا نہیں کریں گے؟ یہ اسی طرح باب استعال کو آپ لے کر آ رہے ہیں افعل وزن پر تو وہ تا کو کیا کرنا پڑے گا؟ ختم کرنا پڑے گا. یہ اسی طرح آپ باب کرامہ کو، باب تفعیل کو ادھر لے کر آتے ہیں تو اس مشدد حرف کو کیا کرنا پڑے گا؟ تخفیف کرنا پڑے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جب آپ اس کو افعل وزن پر لے آئیں گے تو پھر کسی کو کیا پتا چلے گا؟ جب آپ نے وہ جو علامت تھی سین اور تا، یا باب استعال کی جو علامت تھی تا، یا باب تفعیل کی جو علامت تھی کہ درمیان والا حرف مشدد ہوتا ہے، جب آپ نے علامت کو ہی ختم کر دیا تو کسی کو کچھ پتا چلے گا کہ یہ ثلاثی مجرد سے ہے یا ثلاثی مزید فی سے؟ کسی کو پتا ہی نہیں چلے گا. تو لہذا اس لیے چونکہ اس کا وزن ہی افعل ہے تو یہ صرف ثلاثی مجرد سے بنے گا اور ثلاثی مزید فی سے نہیں. اسی طرح رباعی مجرد اور رباعی مزید فی سے بھی نہیں بنے گا، کیونکہ اس میں تو دو لام آتے ہیں، فا عین اور دو لام. رباعی میں چار حرف اصلی ہوتے ہیں نا، تو دو لام آئیں گے. تو یہاں افعل میں تو ایک لام ہے، تو پھر اس وزن پر لانے کے لیے ایک لام کو ختم کرنا پڑے گا. جب ایک لام کو ختم کریں گے تو پتہ ہی نہیں چلے گا یہ رباعی سے ہے یا ثلاثی سے ہے. تو اس کا وزن چونکہ افعل ہے لہذا نہ ثلاثی مزید فی سے یہ بنتا ہے، نہ رباعی مجرد سے، اور نہ رباعی مزید فی سے. تو کہتے ہیں وصیغته افعل، کہ اس کا صیغہ جو ہے افعل ہے، فلا یبنا الا من الثلاثی المجرد، تو یہ نہیں بنایا جاتا مگر ثلاثی مجرد سے ہی. اور نیز وہ ثلاثی مجرد الذی لیس بلون ولا عیب، جو لون اور عیب نہ ہو، اس میں لون اور عیب والا معنی نہ ہو. وجہ اس کی یہ کہ لون اور عیب، عیب سے عیب ظاہری مراد ہے، ظاہری عیب جو نظر آئے، بھائی ظاہرا نظر آئے آنکھوں سے خرابی، اس وہ عیب مراد ہے. تو رنگ اور عیب سے اس میں تفضیل نہیں آتا. وجہ یہ کہ جو رنگ ہے اور جو عیب ظاہری ہے ان سے بھی ایک افعال آتا ہے، لیکن وہ افعال صفتی ہوتا ہے، وہ صفت مشبہ ہوتا ہے. جیسے دیکھو ابیض افعال وزن ہے، وہی افعال، اس میں تفضیل کا بھی افعال وزن، یہ ابیض جو رنگ ہے اس کا بھی افعال وزن، لیکن یہ اس میں تفضیل نہیں ہے. ابیض کا یہ معنی نہیں زیادہ سفید، بلکہ یہ صفت مشبہ ہے، اس کا معنی ہے سفید. اسی طرح احمر، احمر کا افعال وزن ہے، تو آپ یہ نہ سمجھے کہ یہ اس میں تفضیل ہے، بلکہ یہ صفت مشبہ ہے، اس کو افعال صفتی کہتے ہیں. تو یہ صفت مشبہ ہے، اور احمر کا کیا معنی؟ زیادہ سرخ نہیں بلکہ سرخ ہے، تو سرخ. اسی طرح عیب ہے، عیب میں دیکھ لیجئے مثلا اعرج، اعرج، اعرج کا معنی ہے لنگڑا، بھائی لنگڑا، اس کا معنی زیادہ لنگڑا نہیں، کیونکہ اس میں تفضیل نہیں ہے بلکہ یہ صفت مشبہ ہے، ہے وزن وہی افعال. اور اسی طرح دیکھ لیجئے اعما، اعما آخر میں یا کسے بدل گئی الف سے، تو اعما وہی افعال وزن ہے، لیکن یہ اس میں تفضیل نہیں ہے، اس کا معنی زیادہ اندھا نہیں ہے بلکہ کیا معنی ہے؟ اندھا، کیونکہ زیادہ اور تھوڑا اندھا ہونے معنی ہی نہیں بنتا، جو اندھا ہے جس کو دکھائی نہیں دیتا اسی کو اندھا کہیں گے نا، تو اس میں تو کمی بیشی کا احتمال ہے ہی نہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا معلوم ہوا لون اور عیب سے جو افعال آتا ہے وہ افعال صفتی ہے، جب افعال صفتی آتا ہے ان سے تو اب افعال اس میں تفضیل اس سے بنانا جائز نہیں، ورنہ تو پتہ ہی کسی کو نہیں چلے گا کہ یہ کون سا افعال ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں نہیں بنایا جائے گا فلا یبنا الا من الثلاثی المجرد الذی لیس بلون ولا عیب، لہذا یہ نہیں بنایا جاتا مگر اس ثلاثی مجرد سے کہ جو کہ رنگ اور عیب نہ ہو بھائی. ہاں البتہ عیب باطنی سے اس میں تفضیل آتا ہے، میں نے بتایا یہ عیب ظاہری، دیکھو اندھا پن کیا ہے، آنکھوں سے نظر آتا ہے کہ یہ آدمی اندھا ہے، ایک آدمی لنگڑا ہے آنکھوں سے نظر آ رہا ہے کہ یہ کیا ہے لنگڑا، اور ایک ہے عیب باطنی، اس سے اس میں تفضیل آتا ہے. جیسے اجہل، اجہل کا کیا معنی؟ زیادہ جاہل. اب دیکھو یہ عیب آنکھوں سے نظر نہیں آتا، صورت سمجھ میں آ گئی. اسی طرح
ابلد ابلد حمزہ ہے با لام دال، یہ بلید کی سے اس میں تفضیل ہے، اور ابلد کہتے ہیں زیادہ کند ذہن، یعنی جس کا ذہن نہیں تو غبی ذہن ہے، تو اس کے لیے اس میں تفضیل کیا آئے گا؟ ابلد بھائی، ابلد. اور اسی طرح احمق ہے، تو احمق یہ اس میں تفضیل کے طور پر بھی آتا ہے بھائی. حماقت کیا ہے؟ بے وقوفی، یہ عیب باطنی ہے. جیسے عرب کہتے ہیں کوئی بڑا ہی بے وقوف ہو تو عرب کہتے ہیں فلان احمق من ہبنقا، کہ فلان آدمی تو ہبنقا سے بھی زیادہ احمق ہے، زیادہ بے وقوف ہے. سمجھ میں آئی بات؟ ہبنقا یہ عرب میں ہبنقا، ہا با نون قاف دو نقطوں والا اور گول ہا ہے، ہبنقا. یہ عرب میں ایک بڑا بے وقوف گزرا تھا اور پورے عرب میں اس کی بے وقوفی اور حماقت کے چرچے اور شہرت تھی بھائی. جب کوئی بڑا بے وقوف نظر آتا ہے تو لوگ کیا کہتے ہیں؟ فلان احمق من ہبنقا، کہتے ہیں اتنا بے وقوف تھا کہ یہ ہر وقت اپنے گلے میں ایک ہار لٹکائے رکھتا جس میں ہڈیاں، جوتے وغیرہ اور چمڑے کے ٹکڑے اس طرح کی چیزوں کا ایک ہار بنایا ہوا تھا اس نے، یہ ہر وقت اس نے اپنے گلے میں لٹکایا ہوتا. کسی نے کہا بھائی یہ ہار تم نے کیوں اپنے گلے میں لٹکایا ہوتا ہے؟ کہتا ہے اس کے ذریعے مجھے، میں اپنے آپ کو پہچانتا ہوں، مجھے پتہ لگ جاتا ہے یہ میں ہوں، یہ میں ہوں. تو کہتے ہیں ایک مرتبہ یہ سو گیا، سویا تو اس کے بھائی نے شرارت کی، اس کے گلے سے ہار اتار کر اپنے گلے میں ڈال لیا. اب جب یہ سو کر اٹھا تو دیکھا بھائی کے گلے میں ہار ہے، تو بڑی دیر تک بیٹھا سوچ میں گم ہے. اس کو دیکھتا ہے، کبھی اپنے آپ کو دیکھتا ہے، کبھی اس کو دیکھتا ہے، کبھی اپنے آپ کو دیکھتا ہے. آخر سوچتے سوچتے پھر اس بھائی کو کہنے لگا، بھائی یہ تم تو میں ہو، یہ میں کون ہوں؟ تم تو میں ہو، یہ میں کون ہوں؟ تو یہ اتنی دیر سے بیٹھا یہ سوچ رہا تھا، پریشان ہو رہا تھا بھائی. تو یہ اتنا تو عرب میں کوئی جب زیادہ بے وقوف ہو تو کیا کہتے ہیں؟ فلان احمق من ہبنقا بھائی. تو معلوم ہو احمق یہ بھی کیا ہے؟ اس میں تفضیل بھائی. تو کہتے ہیں نحو زید افضل الناس، زید جو ہے لوگوں میں سب سے افضل ہے. ترکیب کیجئے بھائی، زیدن مرفوع لفظان مبتدا، افضل مرفوع لفظان، مرفوع لفظان صیغہ اسم تفضیل مضاف بھائی، اور اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فاعل جو مبتدا کی طرف راجح ہے کیونکہ یہ خبر ہے، اور خبر کو کس سے جوڑتے ہیں؟ مبتدا سے جوڑتے ہیں. اور الناس مجرور لفظن مضاف الیہ، اس میں تفضیل اپنے فاعل اور مضاف الیہ سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ زید لوگوں میں سب سے افضل ہے. فَإِن كَانَ زَائِدًا عَلَى الثُّلَاثِ، اب آپ کو طریقہ بتلا رہے ہیں کہ بھائی آپ نے ہمیں کہا کہ ثلاثی مجرد سے صرف بنے گا، تو ثلاثی مزید فی سے کیسے بنائیں گے؟ رباعی مجرد رباعی مزید فی سے کیسے بنائیں گے؟ اس میں تفضیل والا معنی ہم بیان کرنا چاہتے ہیں. مثلا اکرم یکرم، اکرام، اکرام کا کیا معنی ہے؟ عزت کرنا. اب میں بتانا چاہتا ہوں کہ زید عمر کے مقابلے میں زیادہ اکرام کرنے والا ہے، تو میں کیسے کہوں گا؟ اس میں تفضیل تو اسے بنا ہی نہیں سکتے. تو کہتے ہیں بھائی آپ جو ہے ثلاثی مجرد سے ایسا اس میں تفضیل کا صیغہ بنا لو، ایسا اس میں تفضیل لے آؤ جس میں زیادتی والا معنی ہو، جس میں کثرت والا معنی ہو، جس میں قوت والا معنی ہو، موقع کے مطابق جو آپ بیان کرنا چاہتے ہیں. تو مثلا اس کے لیے زیادہ کے لیے سے اس میں تفضیل لے آؤ ازید، ازید، ازید. تو مثلا میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ زید عمر سے زیادہ اکرام کرنے والا ہے، تو میں کیا کہوں گا؟ اور ہاں تو ازیدو کا صیغہ لے آؤں گا. دیکھو ازیدو کا کیا معنی؟ زیادہ، کسی کے مقابلے میں زیادتی بیان ہو رہی ہے. اور آگے جو چیز میں بیان کرنا چاہتا ہوں، جس فعل کی زیادتی بیان کر رہا ہوں، جس فعل کی، اس کا مصدر آگے منصوب لے آؤ تمیز ہونے کی بنا پر. مصدر لے آؤ نکیرہ ہو، کیونکہ تمیز کیا ہوتی ہے؟ نکیرہ ہوتی ہے. اور منصوب لے آؤ، تمیز کیا ہوتی ہے؟ منصوب. تو میں یوں کہوں گا
زید ازید اکراما من عمر، زید زیادہ ہے بہ اعتبار اکرام کے، من عمر کس کے مقابلے میں، عمر کے مقابلے میں، تو با محاورہ ترجمہ یوں ہو جائے گا کہ زید عمر سے زیادہ اکرام کرنے والا ہے. طریقہ سمجھ میں آ گیا، موقع محل کے مطابق اس میں تفضیل سے ایسا صیغہ لے آؤ جس میں زیادتی یا کثرت یا قوت جو موقع محل کے مطابق ہو اس جیسا ایک صیغہ لے آؤ، اس میں تفضیل سے ثلاثی مجرد سے اس کا اس میں تفضیل بنا لو، اور پھر آگے جس فعل کی زیادتی بیان کرنا چاہ رہے ہیں اس کو اس کے مصدر کو منصوب لیں بوجہ تمیز کے. مثلا ایک اور مثال کر لیں، میں کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھو استخراج کا معنی ہوتا ہے مسئلہ نکالنا، کیا کرنا، مسئلہ نکالنا، مسئلہ نکالنا، مثلا قرآن و حدیث میں غور و فکر کر کے ایک مسئلہ نکالنا اور معلوم کرنا کہ اس کا کیا حکم ہے. تو اب میں کہنا چاہتا ہوں زید بھی استخراج کرتا ہے، مسائل نکالتا ہے، اور اسی طرح عمر بھی مسائل نکالتا ہے، لیکن زید عمر کے مقابلے میں زیادہ استخراج کرنے والا ہے، زیادہ تیزی سے، جلدی سے اور بہترین، تو موقع کے مطابق میں اس میں تفصیل لے آؤں گا اور آگے استخراج کو کیا لے آؤں گا. یوں کو میں تو مثلا میں یوں کہوں گا زید اشد، دیکھا اشد اس میں تفضیل لے آیا، زید اشد استخراج من عمرین، زید عمر کے مقابلے میں زیادہ شدید استخراج کرنے والا ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھیے اب کتاب پر تو کہتے ہیں فَإِن كَانَ زَائِدًا عَلَى الثُّلَاثِي، یہ اگر وہ فعل جس کے میں آپ زیادتی بیان کرنا چاہتے ہیں وہ اگر زائدًا عَلَى الثُّلَاثِي، یہ ثلاثی پر یعنی ثلاثی مجرد پر زائد ہو، چاہے ثلاثی مزید فی ہو، چاہے رباعی مجرد ہو چاہے رباعی مزید فی، او کان لونا او عیبا، یا لون اور عیب، لون اور عیب ہے، یجب ان یبنا افعل من ثلاثی مجرد، تو واجب ہے کہ بنایا جائے افعل اس کس سے، ثلاثی مجرد سے، لیدل علی مبالغۃ و شدۃ و کثرۃ، تاکہ وہ دلالت کرے مبالغے پر، مبالغہ ایک چیز میں زیادتی کو بیان کرنا، تاکہ وہ دلالت کرے کس پر، مبالغے پر، و شدت اور شدت پر، اور و کثرت اور کثرت پر. میں نے بتایا موقع کے مطابق جو آپ کو ضرورت ہو اس کے مطابق آپ لیں گے. ثم یذکر بعدہ مصدر ذلک الفعل، پھر اس کے بعد ذکر کیا جائے مصدر ذلک الفعل، اسی فعل کا مصدر، منصوبا علی التمیز، جو منصوب ہوگا بنا بر تمیز کے، کما تقول جیسے آپ کہتے ہیں، ہوا اشد استخراجا، وہ زیادہ شدید ہے بہ اعتبار استخراج کے. تو دیکھو آگے کسی کے مقابلے میں بیان ہو رہا ہے وہ حذف کر دیا، بعض اوقات قرینہ موجود ہوتا ہے تو مفضل علیہ کو کیا کر دیا جاتا ہے، حذف. یا آپ کہتے ہیں فلان ان اقوا حمراتن، فلان زیادہ قوی ہے بہ اعتبار سرخ ہونے کے، یعنی فلان زیادہ سرخ ہے، فلان چیز زیادہ سرخ ہے دوسری کے مقابلے میں، تو آپ کیا کہیں گے، فلان ان ھذا القلم اقوا حمراتن من ذلک القلم، یہ والا قلم زیادہ سرخ ہے اس قلم کے مقابلے میں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا دیکھو تو یہ دیکھو یہ رنگ تھا، رنگ کے لیے اقوا لیا، اقوا اس جیسا کوئی بھی. اور اقبح عرجن، یا کیوں کہتے ہیں فلان اقبح عرجن، اقبح قبیح سے اس میں تفصیل ہے، قبیح برا ہونا، برا، فلان جو ہے اقبح عرجن، فلان بڑا ہی برا ہے بہ اعتبار لنگڑا ہونے کے. مثلا دو آدمی، ایک بھی لنگڑا دوسرا بھی لنگڑا، لیکن ایک کا لنگڑا پن زیادہ ہے، بڑا قبیح معلوم ہوتا ہے، تو آپ کہیں گے فلان اقبح عرج. وقیاسه ان یکون للفاعل کما مر، اور قیاس اس میں تفضیل کا یہ ہے کہ یہ اس فاعل کے لیے ہونا چاہیے، کما مر جیسے کہ گزر گیا. دیکھو اضرب زیادتی بیان ہو رہی ہے کس میں، ضارب کے اندر، ضارب کے اندر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ قیاس اس کا یہ ہے کہ یہ فاعل سے آنا چاہیے، ضارب ہو گیا، اور
ناصر سے بنا لو، فلان ان انصر فلان زیادہ مدد کرنے والا ہے، تو یہ کس سے بنتا ہے؟ فاعل میں، فاعل میں زیادتی کو بیان کرتا ہے کون؟ اس میں تفضیل، لیکن صرف فاعل ہی نہیں، کبھی کبھار اس میں مفعول سے بھی بنتا ہے، اس میں بھی زیادتی کو بیان کرتا ہے. جیسے میں کہتا ہوں فلان ان اشہر من عمرین، فلان عمر سے زیادہ مشہور ہے، تو دیکھو اشہر یہ اس میں تفضیل ہے اور یہ مبالغہ ہے کس میں؟ مشہور، مفعول، مشہور کون سا وزن ہے؟ مفعول. تو دیکھا یہ اس میں مفعول سے آیا. یا میں کہتا ہوں فلان ان اعذر من عمرین، اعذر یہ معذور کے اندر کیا ہے؟ مبالغہ ہے، معذور کے اندر زیادتی بیان ہو رہی ہے، اور معذور کون سا وزن ہے؟ مفعول. تو دیکھا اس میں مفعول سے آیا. جی، اور اسی طرح میں کہتا ہوں فلان ان اشغل من عمرین، کہ فلاں عمر سے زیادہ مشغول ہے، تو دیکھو اشغل اس میں تفضیل آیا کس سے؟ مشغول سے، اور مشغول کون سا وزن ہے؟ مفعول. تو دیکھ معلوم ہوا کہ صرف فاعل سے نہیں آتا بلکہ مفعول سے بھی آتا ہے. تو کہتے ہیں وقیاسہ ان یکون للفاعل کما مر، اور قیاس اس میں تفضیل کا یہ ہے کہ یہ فاعل کے لیے ہو جیسے کہ گزرا، یعنی جیسے مثالیں گزر گئیں. وقد جاء للمفعول قلیلا، اور تحقیق اس میں مفعول سے بھی آیا ہے قلیل یعنی تھوڑا، نحو اعذر و اشغل و اشہر، جیسے اعذر یعنی زیادہ معذور، اشغل کیا معنی؟ زیادہ مشغول، اور اشہر بمعنی زیادہ مشہور. بھائی تو معلوم ہوا یہ صرف فاعل کی زیادتی کو نہیں بیان کرتا بلکہ مفعول کی زیادتی کو بھی بیان کرتا ہے. اسی لیے مصنف نے جو تعریف کی تھی، دوبارہ تعریف کو ذرا دیکھو، لیدل علی الموصوف، تاکہ یہ دلالت کرے کس پر؟ موصوف پر، بھی زیادت ان ساتھ زیادتی کے. موصوف کا لفظ کہا، فاعل کا لفظ نہیں کہا، تاکہ یہ کس کو شامل ہو جائے؟ اس میں مفعول کو. اگر فائل کہہ دیتے پھر تو مفعول نکل جاتا، حالانکہ ابھی انہوں نے آپ کو بتایا یہ فائل کے ساتھ ساتھ کس سے آتا ہے؟ مفعول سے، مفعول کی زیادتی کے بیان کرنے کے لیے بھی آتا ہے. تو لہذا مصنف نے موصوف کا لفظ استعمال کیا، بتلا دیا کہ وہ موصوف ہو چاہے فائل ہو چاہے مفعول ہو. بھائی کہتے ہیں واستعماله على ثلاثه اوجه، اور اس میں تفصیل کا استعمال جو ہے تین طریقوں پر ہوتا ہے. یاد رکھیے اس میں تفصیل کے استعمال کے تین طریقے ہیں، اور ایک وقت میں ان تین طریقوں میں سے یہ ایک کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، بیک وقت دو طریقوں سے یا تین سے کبھی بھی استعمال نہیں ہوگا. اور وہ تین طریقے، پہلا طریقہ ہے اضافت کا، کہ اس میں تفضیل کو آپ مضاف بنائیں اور آگے مضاف الیہ لے آئیں. دوسرا طریقہ ہے الف لام والا، کہ اس میں تفضیل پر آپ الف لام لے آئیں. تیسرا طریقہ ہے کہ اس کے ساتھ آپ من لے آئیں، من لے آئیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کتنے طریقے ہو گئے؟ تین. نمبر ایک اضافت، مثلا میں کہتا ہوں زید افضل الناس، زید لوگوں میں سے افضل ہے، تو افضل اس میں تفضیل کی الناس کی طرف کیا ہو رہی ہے؟ اضافت ہو رہی ہے. اور کبھی کبھار الف لام ہوگا زید نیل افضل، زید سب سے افضل ہے بھائی. اور تیسرا طریقہ ہے من کے ساتھ، جیسے زید افضل من عمرین، زید عمر کے مقابلے میں افضل ہے، زید عمر کے مقابلے میں زیادہ فضیلت والا ہے. تو کہتے ہیں واستعماله على ثلاثه اوجه، اس میں تفضیل کا استعمال جو ہے تین طریقوں پر ہوتا ہے، اما مضاف، یا تو مضاف ہوگا کا زید افضل القوم، زید افضل القوم کیا ترجمہ کریں گے؟ زید قوم سے مراد قوم مردوں کی جماعت، تین سے لے کر دس تک، تو اس کا ترجمہ لوگ کے ساتھ کر لیں، لوگ، اور الف لام ہے، معلوم ہوا کوئی خاص لوگ مراد ہیں. زید افضل القوم، زید ان لوگوں میں سب سے افضل ہے، زید ان لوگوں میں سب سے زیادہ فضیلت والا ہے. امعرف باللام، یا اس میں تفصیل کس طرح استعمال ہوگا؟ معرف باللام ہوگا دوسرا طریقہ ہے، یعنی اس پر الف لام داخل ہوگا، جیسے زید افضل
زید الافضل، اور پھر الف لام یہ عوض ہوتا ہے مضاف الیہ کا، معلوم ہوا کسی خاص پر فضیلت بیان کی گئی بھائی کسی چیز پر، زید ان لوگوں سے افضل ہے موقع کے مطابق. او بمین، یا تیسرا طریقہ ہے کہ مین کے ساتھ استعمال ہوگا نحو مثال کے طور پر زید افضل من عمرین، کہ زید عمر کے مقابلے میں زیادہ افضل ہے، زیادہ فضیلت والا ہے. ویجوز فی الاول الافراد ومطابقت اسم التفضیل للموصوف. اب تینوں طریقے جو ہیں بتلا تو دیا، تین طریقوں پر استعمال ہوتا ہے اسم تفضیل، یا مضاف ہوگا یا الف لام کے ساتھ یا مین کے ساتھ. اب مزید تفصیل بیان کرنے لگے ہیں کہ اور کیا تفصیل ہے، کس طریقے سے مفرد، تثنیہ، جمع، مذکر، مؤنث کس طرح لے کر آئیں گے بھائی تینوں طریقوں میں اسم تفضیل کو. تو یاد رکھیے، یاد رکھیے جو پہلا طریقہ ہے جس میں اضافت ہو، اضافت ہو، اس میں اسم تفضیل کو مفرد مذکر رکھیں سب کے لیے، اسم تفضیل کو مفرد رکھیں تثنیہ اور جمع نہیں، اور مذکر رکھیں سب کے لیے، موصوف جو ہے چاہے وہ مفرد ہو چاہے تثنیہ ہو چاہے جمع ہو چاہے مذکر ہو چاہے مؤنث ہو. مثلا میں کہتا ہوں زید افضل الناس، الزیدانی افضل الناس، دیکھا افضل اسی طرح ہے، الزیدانی افضل الناس، الزیدون افضل الناس، ہند افضل الناس، الہندانی افضل الناس، الہندات افضل الناس. دیکھا سب کے لیے افضل مفرد مذکر رکھا میں نے، یہ بھی اس میں جائز. پہلے طریقہ کون سا ہے؟ اضافت والا. تو سب کے لیے مفرد مذکر رکھیں یہ بھی جائز، اور موصوف کے ساتھ مطابقت کرنا بھی جائز. یعنی اگر موصوف مفرد ہے مذکر ہے تو اس کو بھی مفرد مذکر لاؤ، اگر موصوف تثنیہ مذکر ہے تو اس کو بھی تثنیہ مذکر لاؤ، اگر موصوف جمع ہے تو اس کو بھی جمع لاؤ، وہ مذکر ہے تو اس کے لیے مذکر لاؤ، مؤنث ہے تو اس کے لیے مؤنث لاؤ. زید افضل الناس، افضل الناس، اور تثنیہ لے آؤ افضلانی، نون اضافت سے گر گیا، کیا پڑھیں گے افضلن، تو الزیدانی افضل الناس، جمع لے آؤ افضلونا، نون اضافت سے گر گیا افضل الناس، تو اب کیسے پڑھیں گے الزیدون افضل الناس. دیکھا موصوف مفرد ہے تو مفرد، تثنیہ ہے تو اس کے لیے یہ تثنیہ، جمع کے لیے جمع، مؤنث کے لیے مؤنث لے آؤ افضل، کس میں تفصیل گردان یاد ہے، وہ فعل التفصیل مذکر منہ ازرب والجمع ازارب والمؤنث منہ زربا، زربیات زرب، دیکھا زربا مؤنث ہے فعلا، تو اب کیا کہیں گے ہندن افضل، افضل سے بناؤ نا افضل سے، فضلا ہندن فضلا، اور آگے الناس کی طرف اضافت کر دو تو فضلا کے آخر سے الف گر جائے گا کیونکہ اجتماعی ساکنین آ گیا، ہندن فضلا الناس، اور تثنیہ لے آؤ فضلیانی، ہند الہندانی فضلیانی، نون گر گیا فضلین، الف بھی پھر گر جائے گا اجتماعی ساکنین کی وجہ سے، الہندانی فضلین نسائی، سورت سمجھ میں آگئے، اور جمع لے آؤ الہندات فضلیات النسائی، سورت سمجھ میں آگئے، نساء ناس جو بھی آپ لیں یہ تو مثال ہے، سورت سمجھ میں، تو ہند ہندن فضلن نسائی. معلوم ہوا پہلا طریقہ جو اضافت والا ہے اس میں مفرد مذکر لانا بھی جائز اور مطابقت بھی جائز. دیکھیے اب کتاب پر کہتے ہیں ویجوز فی الاول الافراد، اور پہلی طریقے میں یعنی اضافت والے میں اس میں جائز ہے الافراد مفرد لانا بھی، اور میں نے بتا دیا مفرد بھی و تذکیری، یہ قید بھی یاد رکھنا، مفرد بھی ہو اور مذکر بھی ہونا چاہیے، مفرد اور مذکر اور بھی جائز، و مطابقت اسم التفضیل للموصوف، اور اس میں تفصیل کی مطابقت موصوف کے ساتھ یہ بھی جائز ہے، یعنی مفرد کے لیے مفرد، تثنیہ کے لیے تثنیہ، اور جمع کے لیے جمع. نحو زید افضل القوم و زیدانی افضل القوم، دیکھا
مفرد ہی رہے اور مفرد مذکر ہے دونوں کے لیے. وہ افضل, دیکھو زید افضل القومی, اس میں تو ایک ہی صورت ہے نا, اور الزیدانی اس میں افضل القومی یہ بھی جائز, و افضل القومی یہ بھی جائز, دونوں صورتیں انہوں نے دے دیں. و زیدون افضل القومی, دیکھو مفرد مذکر یہ بھی جائز, و افضل القومی یہ بھی جائز. دیکھا دونوں میں تلفظ ایک ہی جیسا ہوگا, الزیدون افضل القومی اور الزیدون افضل القومی, اس میں بھی واو پھر گر جائے گا تو تلفظ ایک ہی جیسا ہوگا. وفی ثانی, دوسرے طریقے کے اندر, یجب المطابقت, مطابقت واجب ہے. دوسرا طریقہ کون سا تھا؟ الف لام والا, اس میں موصوف کے ساتھ مطابقت ضروری ہے. جیسے زیدون الافضل وزیدان الافضلانی وزیدون الافضلون, اور مؤنث بھی بنا لیں, ہندون الفضلا, ہندون الفضلا جی, الہندانی, الف لام بھی لاؤ, الہندانی الفضلیانی جمع لاؤ, الہندات الفضلیات شاباش بھائی. وفی الثالثی, اور تیسرا طریقہ وہ کون سا ہے؟ مین کے ساتھ. یاد رکھیے یہ سب سے آسان طریقہ ہے, اس میں تفضیل ہمیشہ مفرد مذکر رہے گا. میں تفضیل کیا ہے؟ ہمیشہ مفرد مذکر رہے گا. زید افضل من عمرین, الزیدانی افضل من عمرین, الزیدون افضل من عمرین, ہند افضل من عمرین, الہندانی افضل من عمرین, الہندات افضل من عمرین. دیکھا سب کے لیے مفرد مذکر افضل چل رہا ہے, صیغہ بدل ہی نہیں رہا, صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وفی الثالثی, تیسری صورت میں, یجب کونہ مفردن مذکرن ابدن, واجب ہے اس میں تفضیل کا مفرد مذکر ہونا ابدن ہمیشہ. نحو زیدن, دیکھو اب سب کو اکٹھا کریں گے, زیدن مفرد مذکر بھی آ گیا, وہندن مفرد مؤنث بھی آ گیا, وزیدانی والہندانی دونوں کے تسمیہ بھی آ گئے, وزیدون والہندات دونوں کے جمع بھی آ گئے, افضل من عمرین سب کے لیے ایک ہی خبر بتا دی, افضل من عمرین. دیکھا یہ سب کے لیے افضل ہی رہے گا. وعلی الاوجہ الثلاثہ, یہاں تک ساری تفصیل سمجھ میں آ گئی. اس میں تفصیل کے استعمال کے کتنے طریقے؟ تین طریقے ہیں, اضافت کے ساتھ یا الف لام کے ساتھ یا مین کے ساتھ. جب اضافت کے ساتھ ہو تو پھر اس میں افراد و تذکیر بھی جائز اور مطابقت بھی جائز, اور جب الف لام کے ساتھ ہو تو پھر مطابقت واجب ہے, اور جب مین کے ساتھ ہو, یاد رکھیے اصل طریقہ اس میں تفضیل کے استعمال کا مین کے ساتھ ہے, یہ اصل طریقہ تینوں میں سے اصل کون سا طریقہ ہے؟ مین کے ساتھ ہے بھائی. تو اس طریقے میں اس میں تفضیل ہمیشہ مفرد مذکر رہے گا, موصوف چاہے مفرد ہو, تثنیہ ہو, جمع ہو, مذکر ہو, مؤنث ہو, سب صورتوں میں اس میں تفضیل کیا رہے گا؟ مفرد مذکر. اور پھر اس میں ضمیر جو نکالیں گے وہ موصوف کے مطابق نکالیں گے. اسی افضل میں ضمیر کون سی نکالیں گے؟ اگر ما قبل میں زید تھا تو افضل میں ہوا ضمیر افضل من عمرین, اور اگر ماقبل میں الزیدانی تھا آگے تھا افضل من عمرین تو پھر ہما ضمیر نکالیں گے, الزیدون تھا اور آگے الزیدون افضل من عمرین تو اس میں ہم ضمیر. تو ضمیر موصوف کے مطابق ہوگی, مفرد کے لیے مفرد, تثنیہ کے لیے تثنیہ, جمع کے لیے جمع, مذکر کے لیے مذکر, مؤنث کے لیے مؤنث لے کر آئیں گے, اور مخاطب کے لیے مخاطب, متکلم کے لیے متکلم کی ضمیر. مثلا میں کہتا ہوں انا افضل من عمرین تو افضل میں کون سی ضمیر؟ انا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وعلی الاوجہ الثلاثہ, اور تینوں صورتوں پر, یزمر فیہ الفاعل, فاعل اس میں کیا ہوگا؟ مقدر ہوگا. وہو یعمل فی ذلک المزمر, اور وہ اس میں تفضیل اس ضمیر میں عمل کرے گا, یعنی اس کو رفع دے گا, کیونکہ فاعل کیا ہوتا ہے؟ مرفوع, وہ ضمیر اس کے اندر فاعل ہے.
تو اس میں تفضیل کے استعمال کے تین طریقے ہیں بھائی، یا اضافت کے ساتھ، یا الف لام کے ساتھ، اور یا مین کے ساتھ. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس میں تفضیل ہے اور تین طریقوں میں سے کسی کے ساتھ ہی وہ استعمال نہیں ہوتا. مثلا اللہ اکبر، اب اکبر اس میں تفضیل ہے، نہ اس کے آگے کوئی مضاف الیہ آ رہا ہے، نہ اس پر الف لام داخل ہے، اور نہ آگے مین آ رہا ہے، تو اس میں تفضیل ہے اور یہ تین طریقوں میں سے کسی کے ساتھ بھی استعمال نہیں ہو. تو جواب یاد رکھیے کہ نہیں، اس میں تفضیل جب بھی آئے گا ان تین طریقوں میں سے کسی ایک کے ساتھ ہی استعمال ہوگا. لیکن بعض اوقات مفضل علیہ وہ ظاہر ہوتا ہے یا واضح ہوتا ہے یا اس پر کوئی قرینہ دلالت کر رہا ہوتا ہے، تو اس کو حذف کر دیتے ہیں. جیسے یہاں پر اللہ اکبر، اے اللہ اکبر من کل شئین، اللہ کی ذات ہر چیز سے زیادہ عظیم ہے، ہر چیز سے زیادہ بڑی ہے، تو من کل شئین اس کو حذف کر دیا گیا کیونکہ بات واضح تھی بھائی. یوں کہو اللہ اکبر من کل کبیرین، اللہ کی ذات ہر کبیر سے زیادہ بڑی ہے. بات سمجھ میں آگئے؟ تو اس لیے اس کو حذف کر دیا گیا. تو جہاں پر کوئی قرینہ وغیرہ موجود ہو تو بعض اوقات وہ مین کے مین اور اس کے ماں بعد وغیرہ کو کیا کر لیا جاتا ہے، لفظوں سے حذف کر لیا جاتا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے کبھی کبھی اس میں تفضیل وہ کسی کے مقابلے میں زیادتی بیان کرنے کے لیے نہیں آتا، تو اس وقت بھی پھر مین وغیرہ اس کے ساتھ نہیں ہوگا. اور ان میں سے دو طریقوں کو اکٹھا استعمال کرنا بھی درست نہیں ہے. لہذا اگر آپ یوں کہے زیدن الافضل من عمرین، تو یہ درست نہیں ہے. الافضل کیونکہ آپ الف لام بھی لے کر آ رہے ہیں اور ساتھ ساتھ مین بھی لے کر آ رہے ہیں، تو تین طریقوں میں سے ایک ہی طریقے کے ساتھ ایک وقت میں استعمال ہوگا بھائی. ولا يعمل في المظهر اصلا الا في مثل قولهم ما رأيت رجلا احسن في عينه الكحل منه في عين زيد. ہاں یہ بڑا مشکل اور پیچیدہ مسئلہ آ گیا بھائی. اس کو کہتے ہیں مسئلہ کحل. کحل سرمے کو کہتے ہیں، سرمے کو. تو اس میں چونکہ اس کی مثال کے اندر کحل یعنی سرمے کا ذکر آ رہا ہے، تو یہ کس نام سے مشہور ہے؟ مسئلہ کحل بھائی. یاد رکھیے یہ جو اس میں تفضیل ہے نا، اس میں تفضیل یہ بے انتہا کمزور عامل ہے. یہ صرف ضمیر میں عمل کرتا ہے، اس میں ظاہر میں عمل نہیں کرتا. اور ضمیر میں عمل اس لیے کرتا ہے کیونکہ وہ ضمیر بھی اس کے اندر چھپی ہوئی ہوتی ہے، تو وہ عمل بھی گویا لا عمل ہے، ظاہر تو ہوتا نہیں کچھ، تو اس لیے ضمیر میں تو یہ عمل کرے گا ہمیشہ. لیکن آگے اس میں ظاہر میں یہ عمل کرے اور اس کو رفع دے، اس کو یعنی اپنا فاعل بنائے، کہتے ہیں وہ صرف یہ اس جیسی مثالوں میں ہوگا اور کہیں پر یہ اس میں ظاہر کو رفع نہیں دے گا. یہ اس جیسی مثالوں میں کون سی؟ ما رأیت رجلا احسن فی عینہ الکحل منہ فی عین زید. تو اس میں دیکھیے یہ احسن اس میں تفضیل ہے اور آگے الکحل مرفوع آ رہا ہے، اس الکحل کو یہ احسن اس میں تفضیل رفع دے رہا ہے. الکحل جو ہے وہ اس کے لیے فاعل ہے، تو اس میں تفضیل اس میں ظاہر کو رفع دے گا صرف اس جیسی مثالوں میں، اور یہ مسئلہ کیا کہلاتا ہے؟ مسئلہ کحل کہلاتا ہے بھائی، مسئلہ کحل کہلاتا ہے. اور یاد رکھیے یہی وہ مسئلہ ہے جو شرح جامی کی تصنیف کا سبب بنا. شرح جامی آپ انشاءاللہ اگلے سال پڑھیں گے، کافیہ کی مشہور و معروف اور عظیم و شان شرح ہے اور سینکڑوں سال سے مدارس کے اندر پڑھائی جا رہی ہے بھائی. بے انتہا پیچیدہ کتاب نحو کی اور عظیم کتاب بھائی. شرح جامی کے مصنف جو ہیں ملا جامی ہیں، یہ افغانستان کے دوسری طرف روس کے علاقے میں رہتے تھے اور بہت بڑے ولی اللہ تھے بھائی، اور بہت بڑے ولی اللہ اور صوفی بزرگ تھے. تو ان کے بیٹے جو تھے وہ ہندوستان پڑھنے کے لیے آئے ہوئے تھے، وہ ہندوستان میں پڑھتے تھے. تو اس زمانے میں ہندوستان میں ایک بہت بڑے عالم اور بہت بڑے نحوی موجود تھے، دور دور سے طلبا ان کے پاس پڑھنے کے لیے آتے تھے،
اور وہ نحو کے بہت بڑے ماہر، انہوں نے قافیہ کی شرح بھی لکھی، تو وہ شارح ہندی کے نام سے مشہور تھے. شارح ہندی یعنی ہندوستان کا شارح بھائی، ہندوستان کا شرح کرنے والا. قافیہ کی انہوں نے شرح لکھی تھی نا، تو کس نام سے مشہور ہوئے؟ شارح ہندی بھائی. تو ان کے پاس دور دور سے طلبہ پڑھنے کے لیے آتے تھے، ملا جامی کے بیٹے بھی ان کے پاس پڑھنے کے لیے آئے. تو سبق کے دوران یہ مسئلہ کحل آیا، شارح ہندی نے اس کو تفصیل سے بیان کیا، لیکن مسئلہ ہے ہی بڑا مشکل، وہ ملا جامی کے بیٹے کو صحیح سمجھ میں نہیں آیا. سبق کے بعد کہتے ہیں وہ استاد کے پاس گئے، استاد کی خدمت میں حاضر ہوئے، عرض کیا کہ استاد جی یہ مسئلہ اگر آپ مجھے دوبارہ سمجھا دیں، مجھے سمجھ میں نہیں آیا. تو شارح ہندی نے ان کی طرف دیکھا اور فرمایا یہ بڑا مشکل مسئلہ ہے، یہ صوفیوں کو کہاں سمجھ میں آئے گا. یہ انہوں نے اس سے فرمایا بھائی. شارح ہندی کا یہ طنز بھرا جملہ ملا جامی کو بھی پہنچ گیا. تو کہتے ہیں ملا جامی نے پھر قافیہ کی شرح لکھی، اور ایسی عظیم الشان شرح لکھی کہ سینکڑوں سال گزر گئے، آج بھی وہ داخل درس ہے بھائی، اور اس کے مقابلے کی اور کوئی شرح نہیں بھائی، اور کوئی ایسی شرح نہیں. شارح ہندی کی قافیہ کی جو شرح تھی اس کو عام طلبا جانتے بھی نہیں ہیں، جبکہ ملا جامی کی شرح کو اللہ نے وہ مقبولیت دی اور اتنا اونچا مقام ہے اس کا، آج بھی تمام طلبا اس کو پڑھتے ہیں بھائی. تو انہوں نے گویا شرح جامی لکھ کر انہوں نے بتلا دیا کہ ہم خالی صوفی نہیں ہیں، خالی ذکر و اذکار اور عبادات کرنے والے نہیں، بلکہ ہمیں اللہ نے بہت علم دیا ہے، لیکن ہماری اصل توجہ تصوف کی طرف ہے، لیکن اس کا یہ معنی نہیں کہ ہمارے پاس علم نہیں ہے. تو یہ واقعہ سبب بنا شرح جامی کی تصنیف کا بھائی. تو اس میں تفضیل جو ہے وہ اس میں ظاہر میں عمل نہیں کرتا، صرف اس جیسی مثالوں میں عمل کرتا ہے جی. تو یہ مسئلہ یہ لکھ لیجئے بھائی، اس میں تفضیل اس میں ظاہر میں عمل کرے گا، اس کے لیے تین شرطیں ہیں بھائی جی. لکھئے بھائی، اس میں تفضیل کے اس میں ظاہر میں عمل کرنے کے لیے تین شرائط ہیں، اس میں تفضیل کے اس میں ظاہر میں عمل کرنے کے لیے تین شرائط ہیں. شرط اول وہ اس میں تفضیل صفت بحال متعلق ہی ہو، وہ اس میں تفضیل صفت بحال متعلق ہی، وہ اس میں تفضیل صفت بحال متعلق ہی ہو، یعنی لفظوں کے اعتبار سے صفت ہو، یعنی لفظوں کے اعتبار سے صفت ہو ایک چیز کے لیے تو معنی کے اعتبار سے صفت ہو اس کے متعلق کے لیے، تو معنی کے اعتبار سے صفت ہو اس کے متعلق کے لیے. شرط ثانی وہ متعلق مفضل ہو ایک اعتبار سے اور مفضل علیہ ہو دوسرے اعتبار سے، اور مفضل علیہ ہو دوسرے اعتبار سے. لکھ لیا بھائی کیا لکھا؟ وہ متعلق مفضل ہو ایک اعتبار سے اور مفضل علیہ ہو دوسرے اعتبار سے. بھائی پہلے یہ سمجھ لیں مفضل کسے کہتے ہیں اور مفضل علیہ. مفضل دیکھو صیغے سے ہی پتہ چل رہا ہے، مفضل جس کو فضیلت دی گئی، اور مفضل علیہ جس پر فضیلت دی گئی. تو یاد رکھیے اس میں تفصیل جو ما قبل ہے، مین سے ما قبل ہے وہ ہے مفضل، اور جو ما بعد جس پر فضیلت دی وہ ہے مفضل علیہ. مثلا میں کہتا ہوں زیدن
افضل من عمرو، میں نے زید کو فضیلت دی کہ زید زیادہ فضیلت والا ہے، تو زید ہوا مفضل. اور کس پر فضیلت دی؟ عمر پر، تو عمر کیا ہوا؟ مفضل علیہ. تو بس جس کو فضیلت دی جائے وہ ہوتا ہے مفضل، اور جس پر فضیلت دی جائے وہ ہے مفضل علیہ. تو دوسری شرط یہ ہوئی کہ مفضل اور مفضل علیہ یہاں ایک ہی ہونا چاہیے، مفضل بھی وہی ہو اور مفضل علیہ بھی وہی. البتہ مفضل ہے وہ ایک اعتبار سے، تو مفضل علیہ ہے دوسرے اعتبار سے. بات سمجھ میں آ گئی. اور تیسری شرط، شرط ثالث، وہ اس میں تفضیل تحت النفی واقع ہو، وہ اس میں تفضیل تحت النفی واقع ہو، تحت النفی واقع ہو. تو یہ نفی اس میں تفضیل سے زیادتی کے معنی کو ختم کر دے گی. تو یہ نفی اس میں تفضیل سے زیادتی کے معنی کو ختم کر دے گی. اور احسن، اور احسن حسونا کے معنی میں ہو جائے گا، اور احسن حسونا، حسونا باب کرما ہے نا، تو یہ تو احسن باب کرما سے آتا ہے. یوں کو جیسے اضرب بمانے ضربہ کے ہو جائے گا، تو احسن کس معنی میں ہو جائے گا؟ حسنہ. یہ باب کرما سے آتا ہے، اس لیے میں نے باب کرما والا صیغہ لکھوایا بھائی. تو احسن کس معنی میں؟ حسنہ. اضرب ہو تو کس معنی میں ہو جائے گا؟ ضربہ کے معنی. انصر ہو صاد کے ساتھ، انصر، یہ کس معنی میں ہو جائے گا؟ نصارا. کیا لکھا؟ اس میں تفصیل سے زیادتی کے معنی کو ختم کر دے گی، اور احسن حسنہ کے معنی میں ہو جائے گا. بھائی دیکھیے پہلے، بس بھائی، بس بھائی، اب باقی لکھنا بند کریں، اب بات کو سمجھ لیں. یہ اس میں تفضیل جو ہے نا، اس میں تفضیل، اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو وہ فعل والا معنی بھی ہوتا ہے، اور ایک زیادتی بھی اس میں بیان ہوتی ہے. اضرب کا کیا معنی؟ اضرب، ضرب بھی بیان ہو رہی ہے اور زیادتی بھی بیان ہو رہی ہے، مطلقاً ضرب نہیں ہے بلکہ اس میں زیادتی بیان ہو رہی ہے. انصر، اس میں مدد بھی بیان ہو رہی ہے اور ساتھ زیادتی کے زیادہ مدد ہے، یہ بھی بیان ہو رہا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئے. احسن کا کیا معنی؟ اس میں حسن یعنی خوبصورتی بھی بیان ہو رہی ہے اور ساتھ زیادتی بھی کسی پر بیان ہو رہی ہے کہ کسی کے مقابلے میں زیادہ حسین ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. تو گویا یوں کہو یہ اس میں تفضیل جو ہے، اس میں فعل کے ساتھ ایک قید آ جاتی ہے زیادتی والی. احسن کس معنی میں ہے؟ خوبصورتی بھی ہے اور یعنی فعل بھی ہے اور ساتھ زیادتی بھی ہے. تو یوں کہو گویا اس میں فعل کے ساتھ، فعل مقید ہوتا ہے، اس کے ساتھ ایک قید بھی ذکر ہے، تو قید بھی ذکر ہے، اور تو فعل ہوا مقید. تو احسن میں مطلقاً خوبصورتی بیان ہو رہی ہے یا خوبصورتی مقید ہے زیادتی کے ساتھ؟ مقید ہے، یعنی زیادتی والی قید بھی موجود ہے. یا جیسے آپ کہیں اضرب، اضرب میں مطلقاً ضرب بیان ہو رہی ہے یا ضرب کے ساتھ زیادتی بھی بیان ہو رہی ہے؟ تو گویا یہ والی ضرب مقید ہے کس کے ساتھ؟ زیادتی کے ساتھ. تو گویا یوں کہو اس میں تفضیل میں فعل ہوتا ہے، لیکن وہ فعل مقید ہوتا ہے کس کے ساتھ؟ زیادتی کے ساتھ. صورت سمجھ میں آ گئی. اور ہاں یاد رکھنا، ہمیشہ مقید پر جب نفی داخل ہو تو وہ نفی قید کی طرف متوجہ ہوتی ہے، اس قید کی نفی ہو جاتی ہے، خود مقید کی نفی نہیں ہوتی. توجہ ہے، میں مثالیں ذکر کروں گا انشاءاللہ سب سمجھ میں آ جائے گا، لیکن توجہ رکھو. مقید پر جب کیا داخل ہو؟ نفی. کیا داخل ہو؟ نفی. تو وہ جو نفی ہے وہ اس قید کی طرف متوجہ ہوتی ہے، اس قید کو ختم کرتی ہے، خود مقید کو ختم نہیں کرتی. مثلا میں کہنا چاہتا ہوں آکلو خبزن، آکلو، آکل یا کل کا معنی کھانا، خبز کہتے ہیں روٹی کو. آکل خبزن، میں روٹی کھاؤں گا. کیا کھاؤں گا؟ روٹی کھاؤں گا. یہاں خبز مطلق ہے، کوئی قید ہے ساتھ؟ صرف روٹی ذکر ہے. ہاں میں اس کی قید لے آتا ہوں صفت، صفت بھی قید ہوتی ہے. آکل خبزن باریدن، میں ٹھنڈی روٹی کھاؤں گا. صورت سمجھ میں آ رہی؟
تو یہ ٹھنڈی کس کے لیے قید ہے؟ ٹھنڈی کیا چیز ہونی چاہیے؟ روٹی. تو یہ روٹی کے لیے قید ہے. بارد کا معنی ٹھنڈا ہونا. تو خبزن باردن, خبزن یہ خبز مطلق ہے یا مقید ہے؟ خبزن باردن اس میں یہ اب باردن کے ساتھ کیا ہے؟ مقید. مطلق روٹی کی بات نہیں کی جا رہی, ٹھنڈی روٹی کی بات کی جا رہی ہے. دیکھو قید آ گئی یا نہیں آ گئی, ٹھنڈی روٹی. اب میں اس پر حرف نفی لاتا ہوں, لا آکل خبزن باردن, میں ٹھنڈی روٹی نہیں کھاؤں گا. کیا مانا؟ میں روٹی کھانے کی نفی مطلقاً کر رہا ہوں یا ٹھنڈی روٹی کھانے کی نفی کر رہا ہوں؟ ٹھنڈی. دیکھا یہ نہ کھانے کی جو بات ہو رہی ہے وہ اس کا تعلق ٹھنڈی کے ساتھ آ گیا. ٹھنڈی کو ختم کرو, روٹی گرم ہوئی معلوم ہے میں کھا لوں گا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بات کہ مقید پر جب نفی داخل ہو, یہ دیکھو یہ خبزن باردن کیا تھا؟ خبزن مقید ہے, اس پر کیا داخل ہوئی؟ نفی, لا آکلو. تو یہ نفی کس کی طرح متوجہ ہوئی؟ قید کی طرف. مقید خود روٹی کھانے کی نفی نہیں ہوئی, مقید کی نفی نہیں ہوئی, بلکہ کس کی نفی ہوئی؟ قید کی نفی ہوئی کہ وہ قید کی وہ یعنی ٹھنڈی روٹی میں نہیں کھاؤں گا. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو ہمیشہ یاد رکھو جو مقید ہوتا ہے اس پر جب نفی داخل ہو تو نفی قید کی طرف متوجہ ہوتی ہے اور اس قید کو اٹھا دیتی ہے, اس کی نفی کرتی ہے, خود مقید کی نفی نہیں کرتی. تو یاد رکھیے یہ جو مفعول وغیرہ, مفعول, صفت, جار مجرور, یہ سب قیدیں ہوتی ہیں. یہ سب کیا ہوتی ہیں؟ قیدیں ہوتی ہیں. مثلا ضربت زیدن فی الدار, میں نے زید کی پٹائی کی گھر میں. توجہ ہے, ضربت میں نے پٹائی کی, ضربت زیدن زید کی. دیکھا یہ زید قید ہے کس کے لیے؟ ضربت کے لیے, ضربت کے لیے. اب میں کہتا ہوں مثلا ضربت زیدن, یہ صرف زید کو رکھو, زیدن مفعول ہے, یہ مفعول بھی کیا ہوتی ہے؟ قید. آپ خود غور کر لینا, آپ کو خود ہی غور کریں گے آپ کو پتہ لگ جائے گا کیا چیز قید ہوتی ہے کیا چیز قید نہیں. اب یہ زیدن مفعول ہے, مفعول بھی فعل کے لیے کیا ہوتا ہے؟ قید. تو ضربت زیدن, یہ ضربت مطلق ہے یا مقید ہے؟ مقید ہے. کس کے ساتھ؟ زید کے ساتھ. معلوم یہ ضرب ہر ایک پہ نہیں پڑی, کس پہ پڑی ہے؟ زید کے اوپر واقع ہوئی ہے, زید مضروب ہے. اب میں ذرا اس پر حرف نفی لاتا ہوں, ما ضربت زیدن. کیا مانا؟ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میں نے پٹائی کی ہی نہیں یا میں نے زید کی پٹائی نہیں کی؟ معلوم ہوا میں نے زید کی پٹائی نہیں کی, یعنی قید کا صرف رفع کیا. یہ نفی قید کی طرف متوجہ ہوئی, ضرب کی طرف نہیں. ہو سکتا ہے میں نے عمر کی ہو. ما ضربت زیدن, سورت سمجھ. ہاں اگر میں یوں کہتا ما ضربت, میں نے پٹائی نہیں کی, اب سب آ گئے اس میں کیونکہ مطلق ہے. معلوم اب میں نے نہ عمر کی ہے نہ زید بکر کسی کی نہیں کی. لیکن جب میں نے کہا ما ضربت زیدن, کیا مانا؟ میں نے زید کی پٹائی نہیں کی, باقی بکر خالد وغیرہ کی ہو سکتا ہے میں نے کی, اس کی تو بات ہی نہیں یہاں پر. تو دیکھا نفی آئی اور نفی کس کی طرف متوجہ ہوئی؟ قید کی طرف. کس کی ضرب کی نفی ہو رہی ہے؟ زید کی. اور لے آؤ اور ایک اور قید بڑھا دو, ما ضربت زیدان زیدانی تاجیرا. زید کی صفت لے آؤ, التاجر. ما ضربت زیدانی تاج, میں نے پٹائی نہیں کی اس زید کی جو کہ تاجر ہے. میں نے ہر زید کی سے ضرب کی نفی کیا یا صرف تاجر زید سے؟ صرف تاجر زید سے ضرب کی نفی. دیکھا نفی کس کی طرف؟ اس تاجر قید کی طرف متوجہ ہو گئی, اس کی نفی ہو رہی. ہو سکتا ہے دوسرا زید ہو جو تاجر نہیں ہے, میں نے اس کی کیا کی ہو؟ پٹائی کی ہو. ایک اور قید لے آؤ, ما ضربت زیدانی تاجرا فی الداری, میں نے تاجر زید کی پٹائی گھر میں نہیں, اس گھر میں نہیں کی. تو کیا مانا؟ باہر بھی نہیں کی, باہر کی تو بات ہے ہی نہیں اس میں, تو صرف اس گھر میں میں اس ضرب کی نفی کر رہا ہوں. تو دیکھا معلوم ہوا نفی کس کی طرح متوجہ ہو رہی ہے؟ قید کی طرح. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو جب بھی مقید پر نفی داخل ہو تو نفی اس قید کی طرح متوجہ ہوتی ہے اور اس قید کی نفی ہو جاتی ہے, باقی چیزوں کی نفی یعنی یوں کہو مقید کی نفی نہیں ہوتی بلکہ قید کی نفی ہوتی ہے.
تو یہاں پر بھی اس میں تفضیل جو ہے وہ مقید ہے، اس میں تفضیل مقید ہوتا ہے، کس سے؟ اس میں تفضیل میں فعل مقید ہوتا ہے زیادتی کے ساتھ، اس میں فعل بھی ذکر ہوتا ہے اور ساتھ ساتھ ضرب کا کیا معنی، ضرب بھی ہے، اور کیسی ضرب ہے، اس میں زیادتی بھی ہے، تو اس پر جب حرف نفی داخل ہوگا تو وہ کس کا رفع کرے گا، زیادتی کی رفع، مقید کی نفی نہیں ہوگی بلکہ زیادتی کی. تو لہذا جب احسن اوپر حرف نفی داخل ہوا تو اس میں ایک تو احسن میں حسن بھی تھا، خوبصورتی بھی، اور زیادتی بھی تھی، تو زیادتی کی نفی ہو گئی، تو یہ صرف حسن یعنی حسنا کے معنی میں ہو گیا. اب بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. تو اس میں تفضیل کے عمل کے لیے تین شرائط ہیں بھائی. پہلی شرط کیا؟ وہ صفت بحال متعلق ہی ہو. صفت بحال متعلق ہی یاد ہے؟ ایک صفت بحال ہی ہوتی ہے، ایک صفت بحال متعلق ہی. صفت بحال ہی کے لفظوں میں جس کی صفت ہے معنی میں بھی اسی کی صفت ہے. جاءنی زید العالم، آیا میرے پاس وہ زید، العالم جو کہ عالم ہے، یہ العالم، یہ زید کی صفت ہے لفظوں میں. جو زید کا اعراب وہی توجہ ہے جی، وہی العالم کا بھی اعراب. معلوم ہو یہ عالم کون ہے؟ زید. تو یہ العالم لفظوں میں بھی صفت زید کی، اور معنی کے اعتبار سے بھی یہ عالم کون ہے؟ زید ہی ہے. لیکن اگر میں یوں کہوں جاءنی زید العالم ابوہ، یہ ابوہ کیا ہے؟ العالم کے لیے فاعل بن جائے گا. کیا بنے گا؟ فاعل. میرے پاس آیا وہ زید العالم ابوہ، کہ اس کا باپ کیا ہے؟ عالم ہے. اب دیکھیے زید ہے موصوف، العالم لفظوں میں ہے زید کی صفت، جو زید کا اعراب وہی العالم کا بھی، لیکن آگے ابوہ اس کے لیے فاعل اس میں ظاہر آ رہا ہے. اور العالم وہ زید ہے یا ابوہ زید کا باپ ہے؟ زید کا باپ ہے. دیکھا یہ العالم لفظوں میں صفت ہے زید کی، اور معنی میں صفت ہے اس کے متعلق یعنی اس کے والد کی، کہ زید نہیں عالم بلکہ اس کا باپ عالم ہے. تو اس کو کہتے ہیں صفت بحال متعلق ہی. صفت بحال ہی کسے کہتے ہیں؟ کہ لفظوں میں جس کی صفت، معنی میں بھی اسی کی صفت. اور صفت بحال متعلق ہی کہ لفظوں میں صفت ہو ایک کی، معنی میں صفت ہو اس کے متعلق کی. دیکھو العالم لفظوں میں صفت کس کی؟ زید کی. آپ ترکیب کریں گے تو کہیں گے زید الموصوف، العالم اس کی صفت. تو لفظوں میں صفت ہے یہ زید کی، لیکن معنی کے اعتبار سے یہ عالم صفت کس کی ہے؟ ابو اس کے والد کی. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ صفت بحال متعلق ہی. سورت. اور یاد رکھو ایک اور بات، جب صفت بحال ہی کی بات آ گئی ہے تو ایک اور بات یاد رکھیں، یہ جو خبر ہوتی ہے نا یہ بھی صفت کے درجے میں ہوتی ہے. میں کہتا ہوں زید عالم، زید کون ہے؟ زید عالم ہے. دیکھا یہ عالم ہونا معلوم ہو اس کی صفت ہے. تو یہ خبر بھی صفت کے درجے میں ہوتی ہے، اس میں بھی یہی ترتیب جاری ہوگی. زید عالم، دیکھو یہ عالم لفظوں میں خبر کس کی؟ خبر ہے نا، مبتدا خبر. زید مبتدا اور عالم اس کی خبر. اب مجھے بتائیے یہ عالم کون ہے؟ زید ہی ہے. تو یہ صفت بحالی ہی ہے، یعنی لفظوں میں جس کی خبر ہے معنی میں بھی اسی کی صفت، یعنی لفظوں میں جس کی صفت ہے یعنی خبر ہے، خبر بھی کس کے درجے میں ہے؟ صفت. سورت سمجھ. زید عالم، زید عالم ہے. معلوم ہو یہ عالم کس کی صفت ہے؟ عالم ہونا یہ صفت ہے. تو خبر بھی صفت کے درجے میں ہوتی ہے. تو آپ مجھے بتائیے زید عالم، یہ عالم لفظوں میں خبر کس کی؟ زید کی. یعنی لفظوں میں صفت کس کی؟ زید. اور معنی میں بھی صفت ہے زید ہی کی. تو اس کو کیا کہیں گے؟ صفت بحال ہی. زید عالم، آپ سے کوئی کہے یہ عالم کیا ہے؟ صفت بحال ہی ہے. آپ فوراً یہ نہ کہیں یہ تو صفت ہے ہی نہیں، یہ تو خبر ہے. بھائی ٹھیک ہے، ترکیب میں خبر ہے لیکن معنی کے اعتبار سے صفت ہے یا نہیں؟ میں نے ابھی بتا دیا عالم کون ہے؟ زید ہی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. یہ عالم کوئی اور ہے؟ نہیں. تو یہ اسی کی صفت ہوتی ہے، خبر مبتدا کی. زید رجل، یہ رجل کون ہے؟ زید ہی تو ہے. تو یہ اسی کی صفت ہے رجل ہونا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو خبر بھی صفت کے درجے طرح ہی ہوتی ہے. تو زید عالم، یہ عالم کیا ہے؟ لفظوں میں بھی گویا صفت کس کی؟
لفظوں میں خبر ہے تو گویا صفت ہے، لفظوں میں خبر کس کی؟ گویا صفت کس کی؟ اور معنی میں بھی صفت کس کی؟ زید کی. تو اس کو کیا کہیں گے؟ صفت بحالہ. اور اگر میں کہوں زید عالم ابوہ، ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے؟ زید مرفوع لفظا مبتدا، عالم مرفوع لفظا صیغہ اس میں فاعل، ابوہ مضاف مضاف الیہ مل کر فاعل، اور ہا ضمیر راجع کس کو؟ زید کو، اور یہ اس میں مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر فاعل عالم کے لیے، عالم صیغہ اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر ترکیب. اچھی طرح سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ جی ترکیب آتی ہوگی تو یہ باتیں کوئی مشکل نہیں. اور تو اب مجھے بتائیے یہ عالم لفظوں میں خبر کس کی؟ زید کی. یعنی صفت کس کی؟ لفظوں میں گویا صفت کس کی؟ لیکن معنی میں یہ عالم زید ہے یا اس کا باپ ہے؟ اس کا باپ ہے. تو یوں کہیں گے یہ عالم صفت بحال متعلق ہی ہے. تو آپ فوراً نہ کہیں یہ تو صفت ہے نہیں، یہ تو خبر ہے. وہ خبر بھی کس کے درجے میں ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے وہ نحوی صفت تو نہیں، لیکن معنی کے اعتبار سے تو کیا ہے؟ صفت ہی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح حال میں بھی اسی طرح آئے گا، جانی زید راکبن، آیا میرے پاس زید اس حال میں کہ وہ کیا تھا؟ سوار. بتاؤ یہ راکب ہونا کس کی صفت ہے؟ زید. لفظوں میں حال ہے، جانی زید راکبن، زید ذوالحال راکبن اس سے حال. سورت سمجھ؟ اور اس کے اندر ہوا ضمیر جو ذوالحال کو راجے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو راکبن یہ کیا ہے؟ حال. کس سے؟ زید. اور حال بھی کس کے درجے میں ہوتا ہے؟ صرف میرے پاس زید آیا اس حال میں کہ وہ سوار تھا، مجھے بتاؤ یہ سوار کون تھا؟ زید تھا یا نہیں؟ تو یہ دیکھا یہ اسی کے معنی کے اعتبار سے اسی کی صفت ہے. اب مجھے بتاؤ جانی زید راکبن، یہ راکبن لفظوں میں صفت کس کی؟ یعنی حال کس سے؟ زید سے. اور معنی میں بھی صفت اسی کی، تو یہ کیا ہے؟ صفت بحال ہی. اور اگر میں کہوں جانی زید راکبن غلامہ، آیا میرے پاس زید اس حال میں کہ اس کا غلام سوار تھا؟ اب مجھے بتائیے یہ راکبن حال کس سے؟ زید سے. تو یہ لفظوں میں گویا صفت ہوئی زید کی، اور معنی میں یہ زید راکب تھا یا اس کا غلام راکب تھا؟ اس کا غلام. تو یہ بھی کیا ہوئی؟ دراصل صفت بحال متعلق ہی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو جب بھی بولا جائے صفت بحال ہی، آپ فوراً یہ نہ کہیں کہ یہ تو موصوف صفت ہوں گے، یہاں پر لفظ نہ ایک جو اعراب ہوتا ہے وہی دوسرے کا بھی، بلکہ خبر بھی کس کے درجے میں؟ صفت کے درجے. حال بھی کس کے درجے میں؟ صفت. تو وہ آپ کو اتنا کہہ دیں گے یہ صفت بحال ہی ہے، کیونکہ اب اتنی جو میں نے اتنی لمبی تقریر کی وہ لکھنے والا سمجھے گا کہ یہ نحو کا طالب علم ہے، اس کو ان چیزوں کا پتہ ہوگا، وہ سیدھا صفت بحال ہی کہہ کر آگے چلا جائے گا. تو آپ یہ نہ دیکھیں کہ موصوف صفت تو یہاں ہے ہی نہیں، یا تو مبتدا خبر ہیں یا یہاں تو حال وغیرہ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معنی کے اعتبار سے سب صفات ہی ہوتی ہیں بھائی. اچھا اب انہوں نے کیا کہا کہ وہ اس میں تفضیل صفت بحال، پہلی شرط کیا ذکر ہوئی کہ وہ اس میں تفضیل اس میں ظاہر میں عمل کرے گا، پہلی شرط یہ کہ وہ صفت بحال متعلق ہی ہو، یعنی لفظوں میں صفت ہو ایک کی اور معنی میں صفت ہو اس کے متعلق کی. دوسری وہ متعلق مفضل ہو ایک اعتبار سے اور مفضل علیہ ہو دوسرے، اور تیسرا کیا وہ اس میں تفضیل تحت نفی واقع ہو. بھائی تحت نفی واقع ہو، جیسے اب دیکھیے مثال پر ما رأیت رجلا احسن فی عینہ الکحل منہ فی عین زید. ما رأیت، توجہ ہے، ما رأیت میں نے نہیں دیکھا رجلا ایسا آدمی احسن کہ زیادہ خوبصورت ہو فی عین ہی اس کی آنکھوں میں الکحل سرما، میں نے ایسا آدمی نہیں دیکھا کہ اس کی آنکھوں میں سرما زیادہ خوبصورت ہو منہ کی ہا ضمیر بھی سرمے کو راجے، اسی سرمے کے مقابلے میں فی عین زید جب وہ زید کی آنکھ میں ہو. دیکھیے بھائی یہی سرما جب زید کی آنکھ میں ہو تو وہ یہی سرما، دیکھو ایک زید کی آنکھ میں لگا ہوا ہے اور یہی سرما کسی اور کی آنکھ میں لگا ہوا ہے، کہنے والا کہنا یہ چاہتا ہے
کہ یہ سرما جب زہر کی آنکھ میں لگا ہو تو سب سے زیادہ خوبصورت لگتا ہے، سب سے زیادہ، یعنی کسی آنکھ میں سرما اتنا خوبصورت نہیں لگتا جتنا سرما کس کی آنکھوں میں لگتا ہے، زہر کی آنکھ میں لگتا ہے. تو زیادہ خوبصورت کون لگتا ہے؟ سرما. اور کس کے مقابلے میں؟ سرمے ہی کے مقابلے میں. یہی سرما مفضل ہے جب کس کی آنکھ میں ہو؟ زید کی آنکھ میں. اور یہی سرما مفضل علیہ ہے جب یہ کسی دوسرے کی آنکھ میں ہو. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہی سرما کیا ہے؟ مفضل بھی. یہی سرما کیا ہے؟ مفضل. زید کی آنکھ میں ہو تو یہ سرما زیادہ خوبصورت ہے، اسی سرمے کے مقابلے میں جب یہ کسی دوسرے کی آنکھ میں لگا ہوا ہو. تو مفضل بھی کون؟ سرما. اور مفضل علیہ بھی کون؟ سرما. لیکن مفضل ہے سرما کب؟ جب زید کی آنکھ میں ہو. اور مفضل علیہ ہے سرما کب؟ جب کسی دوسرے کی آنکھ میں ہو. تو معلوم ہوا وہی چیز مفضل بھی ہے اور وہی چیز مفضل، وہ یوں کہو وہ متعلق مفضل بھی ہے اور مفضل علیہ بھی، لیکن مفضل ہے ایک اعتبار سے، کس اعتبار سے؟ کہ وہ زید کی آنکھ میں ہو. اور مفضل علیہ ہے دوسرے اعتبار سے کہ وہ کسی اور کی آنکھ میں ہو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دوبارہ ترجمہ دیکھیے. ما رأیت، میں نے نہیں دیکھا، رجلن موصوف ہے، احسن اس کی صفت ہے، میں نے نہیں دیکھا ایسا آدمی کہ زیادہ حسین ہو. تو یہ احسن صفت کس کی؟ رجل کی. لفظوں میں صفت کس کی؟ لیکن آگے احسن کا فاعل آ رہا ہے الکحل، سرما. فاعل کون؟ سرما. تو مجھے بتائیے احسن کا کیا معنی؟ زیادہ خوبصورت، زیادہ خوبصورت. اب مجھے بتائیے وہ رجل زیادہ خوبصورت کہ وہ سرما زیادہ خوبصورت؟ سرما. تو احسن لفظوں میں صفت ہے رجل کی، لیکن معنی کے اعتبار سے صفت ہے کس کی؟ اس کے متعلق، یعنی سرمے کی. صورت سے اس کی آنکھ میں لگا ہوا ہے سرما، اس کی صفت ہے. تو لفظوں میں صفت احسن کس کی لفظوں میں صفت؟ رجل. رجل منصوب، تو احسن بھی کیا ہے؟ منصوب. البتہ رجلن وہ منصرف ہے اور احسنا غیر منصرف ہے، وزن فعل بھی ہے اور وصف بھی ہے. تو یہ احسن لفظوں میں صفت کس کی؟ رجل کی. اور معنی کے اعتبار سے صفت کس کی؟ کحل، جو اس آدمی کی آنکھ میں ہو. تو یہ اس کا متعلق ہوا یا نہیں ہوا؟ تو لفظوں میں صفت ہے ایک کی اور معنی کے اعتبار سے صفت ہے اس کے متعلق کی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ اب ترکیب کیا ہوگی بھائی؟ ترکیب، جی ترکیب کیجیے. ما حرف نفی، جی ما حرف نفی، جی یا پورا اکٹھا کر دیں. ما رأیت فعل بفاعل، شاباش. تا ضمیر مرفوع محلا فاعل، ہاں ما رأیت فعل بفاعل، تا ضمیر مرفوع محلا فاعل، شاباش. رجلا منصوب لفظا موصوب، رجلا منصوب لفظا موصوب، شاباش. احسن منصوب لفظا صيغه اسم تفضيل، احسن منصوب لفظا صيغه اسم تفضيل. منصوب کیوں؟ یہ صفت ہے، کیونکہ صفت ہے موصوب، صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے. رجلا منصوب تھا تو احسن بھی منصوب، منصوب لفظاً اس میں تفضیل، جی. فی حرف جر، فی جارا. عینی مجرور مجرور لفظاً مضاف، عینی مجرور لفظاً مضاف. ہا ضمیر مجرور محلاً مضاف الیہ، ہا ضمیر مجرور محلاً مضاف الیہ. مجرور کیوں؟ کیے مضاف الیہ، مضاف الیہ ہے. محلاً کیوں؟ کیے مبنی ہے، کیونکہ ضمیر ہے مبنی ہے. کس کو راجے؟ جو احسن کو راجے ہے، جی. جو رجل موصوف، ہاں یہ راجے ہے. کس کو؟ رجل موصوف، رجل موصوف، کیونکہ شیبے جملہ کو جب بھی کسی چیز کی صفت بنائے کیا چاہیے؟ درمیان میں عائد اور ربط چاہیے. یہ ہا ضمیر ربط دے رہی ہے، اگر یہ نہ ہوتی تو ربط ہی نہ آتا بھائی. اسی لیے دیکھا، یہ ضابطے آپ رکھیں گے تو آپ کو خود اپنی بھی غلطی کا پتہ چلے گا. تو ہا ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور ہوا فی جارہ کے لیے، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے احسن فعل سے. احسن سے یہ جڑ سکتا ہے بھائی؟ وہ آٹھ چیزیں کون کون سی ہیں جن سے جار مجرور جڑتے ہیں؟ نمبر ایک اس میں، نمبر ایک فعل، نمبر دو مصدر،
نمبر تین اس میں فاعل، نمبر چار اس میں مفعول، نمبر پانچ صفت مشبہ، نمبر چھ اس میں تفضیل، نمبر سات مبالغے کے صیغے، اور نمبر آٹھ اس میں فعل. تو دیکھا اس میں تفضیل بھی ان میں سے ایک تھا. تو یہ جار مجرور مل کر متعلق ہوئے. احسانہ اس میں تفضیل کے ساتھ آگے. الکحل مرفوع لفظاً فاعل ہوا احسانہ. شاباش، احسانہ کے لیے الکحل مرفوع لفظاً فاعل ہوا احسانہ کے لیے. جی شاباش. آگے مین حرف جر، مین جارہ، ہا ضمیر مجرور محلن، ہا ضمیر مجرور محلن، جار مجرور کس کو راجع یہ ضمیر؟ جو بھائی نمبر نیچے دیے ہوئے، نمبر دیے ہوئے الکحل کے نیچے بھی تین، مینہو کی ہا ضمیر کے نیچے بھی کیا ہے؟ تین ہے. تو یہ ہا ضمیر الکحل کو راجع ہے بھائی، الکحل. تو جار مجرور مل کر متعلق کس سے؟ یہ بھی احسانہ سے متعلق ہوئے، کیونکہ اس میں تفضیل استعمال ہو رہا ہے مین کے ساتھ، اور یہ مین کس سے متعلق ہے؟ اسی اس میں تفضیل کے ساتھ. جی آگے بھائی فی حرف جار، فی جارہ، عین مجرور لفظاً مضاف، عین مجرور لفظاً مضاف، زید مجرور محل مجرور لفظاً مضاف الیہ، زید مجرور لفظاً مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر مجرور ہوا فی حرف جارہ کے لیے. مضاف اپنے مضافلے سے مل کر یہ مجرور ہوا فی جارہ کے لیے. جار مجرور مل کر متعلق کس سے؟ جار مجرور مل کر متعلق ہوئے احسانہ سے. بھائی جار مجرور مل کر متعلق ہوئے احسانہ سے. یاد رکھیے دو جار مجرور جن کا معنی ایک ہی ہو، یعنی یوں کہیں دو ایک جیسے جار مجرور، یعنی جن کا معنی کیا ہو؟ ایک ہو، وہ ایک فعل سے متعلق نہیں ہو سکتے. جیسے ماقبل میں آیا تھا فی عینی ہی، فی کس لیے آتا ہے؟ ظرفیت کے لیے، کہ ماں بعد ماقبل کے لیے ظرف ہے. زید فی داری، زید اس گھر میں ہے، معلوم ہوا وہ دار ظرف ہے کس کے لیے؟ زید کے لیے، یعنی اس کے اندر ہے زید. تو ما قبل کو کہتے ہیں مظروف، اور فی کا ما بعد کیا ہوتا ہے؟ ظرف. توجہ ہے، زید فی الدار ما قبل کون ہوتا ہے؟ مظروف جو ظرف کے اندر ہے، اور ما بعد کیا ہوتا ہے؟ ظرف. تو فی آتا ہے ظرفیت کے لیے. تو یہاں فی عینی ہی یہ جار مجرور مل کر متعلق احسانہ سے، اور فی عینی زیدین یہ بھی وہی جار مجرور ہے، اسی ایک ہی معنی ہے دونوں کا، یہاں بھی فی ہے ظرفیت کے لیے آتا ہے. تو دو ایک جیسے جار مجرور جن کا معنی ایک ہو، وہ ایک ہی فعل سے متعلق نہیں ہو سکتے. البتہ یہ ہے اس میں تفضیل، اور اس میں تفضیل کے بارے میں علماء لکھتے ہیں کہ اس میں تفصیل دو حدثوں والا ہے، اس میں تفصیل دو حدثوں والا ہے، یعنی اس میں فعل بھی ہے اور ساتھ زیادتی بھی ہے، اس لیے اس کے ساتھ دو ایک جیسے جار مجرور متعلق ہو سکتے ہیں، ورنہ عام فعل کے ساتھ دو ایک جیسے جار مجرور متعلق نہیں ہو سکتے. البتہ اس میں تفصیل دو حدثوں والا ہے. حدث جانتے ہو یا نہیں؟ مصدر کے اندر بیان ہوا تھا حدث، وہ معنی جو کیا ہو؟ غیر کے ساتھ قائم ہو. تو اس میں بھی دو چیزیں ہیں، آسان لفظوں میں یوں کہو، اس میں تفصیل میں دو چیزیں ہیں، ایک فعل اور ایک زیادتی، دو چیزیں ہیں. تو اس لیے اس کے ساتھ دو متعلق ہو سکتے ہیں، لہذا یہاں پر بھی فی عین زیدین کو کس سے متعلق کر دیں؟ احسانہ سے. پھر اب سمیٹیے، احسانہ صیغہ اسم تفضیل اپنے فاعل الکحل اور تینوں متعلقات سے مل کر شبہ جملہ ہو کر یہ صفت ہوئی رجل کی، موصوف صفت مل کر مفعول بھی ہوا، اور ما رأیتو کے لیے ما رأیتو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. شاباش. ما رأیتو میں نے نہیں دیکھا رجلن کوئی ایسا آدمی کہ احسن فی عینہ الکحل کہ اس کی آنکھوں میں سرما زیادہ خوبصورت ہو، منہ اسی سرمے کے مقابلے میں فی عینی زید جبکہ یہ کس کی آنکھ میں ہو؟ زید کی آنکھ میں ہو. ترکیب سمجھ میں آ گئی، فی عینی ہی کو کس سے جوڑا؟ احسانہ سے.
مینہو کو کس سے جوڑا؟ احسانہ سے. اور فی عینی زیدین کو کس سے جوڑا؟ احسانہ سے. ہاں ایک اور ترکیب ہے وہ زیادہ مجھے پسند, کہ آپ اس فی عینی زیدین کو جو آخر میں آیا نا فی عینی زیدین, اس کو احسانہ سے نہ جوڑیں بلکہ مینہو کے آخر میں جو ہا ضمیر آ رہی ہے وہ ہے معرفہ, کیونکہ ضمیر ہے اور معرفہ کے بعد جار مجرور آئے تو وہ اس سے عموماً پھر کیا بنتے ہیں؟ حال بنتے ہیں. نکرہ کے بعد جار مجرور آئے تو صفر, اور معرفہ کے بعد جار مجرور آئے تو اس سے حال. تو مینہو کی ہا ضمیر کو کیا بناؤ؟ ذوالحال. فی عین زیدین یہ جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتن کے ساتھ, حال بنانا ہے نا, حال منصوب ہوتا ہے. ثابتن صیغہ اس میں فاعل, اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ جو ہا ضمیر یعنی ذوالحال کو راجع, اور اس میں فاعل اپنے فاعل سے اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر حال, ذوالحال اپنے حال سے مل کر یہ مجرور ہوا مین کے لیے. یہ ترکیب مجھے زیادہ پسند ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیونکہ اس میں دو ایک جیسے جار مجرور کو احسانہ سے جوڑنے کا ارتکاب نہیں کرنا پڑتا, اس سے ہم بچ جائیں گے. اور معنی کے اعتبار سے بھی زیادہ پسندیدہ لگ رہا ہے. مینہو وہی سرما اس حال میں کہ فی عین زیدین, کس کی آنکھ میں ہو؟ زید کی آنکھ میں. دیکھا معنی کے اعتبار سے بھی یہ زیادہ بہتر بن رہا ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا یہ مینہو کی ہا ضمیر سے کیا مراد ہے, کس کو راجے ہے؟ الکحلو, تو کحل کو راجے. تو اسی طرح ماقبل میں بھی کر سکتے ہیں آپ, الکحلو اس کو بناؤ ذوالحال اور فی عینی ہی اس کو اس سے حال بنا دو. فی عینی ہی کو کیا بنا دو اسے؟ الکحلو ثابتن فی عینی ہی, یہ وہ سرما اس حال میں کہ ثابت ہو اس آدمی کی آنکھ میں. تو دیکھا یہاں تینوں شرطیں پوری ہیں. احسنہ پہلی شرط کیا تھی؟ کہ وہ اس میں تفضیل صفت بھی حال متعلق ہی ہو. یہاں پر بھی دیکھیے احسنہ لفظوں میں صفت کس کی؟ رجل کی, اور معنی کے اعتبار سے صفت ہے کحل کی. زیادہ خوبصورت وہ آدمی ہے یا وہ سرما ہے؟ سرما. تو لفظوں میں صفت بے شک رجل کی, لیکن معنی کے اعتبار سے کس کی صفت؟ الکحل کی صفت ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور دوسرا کیا تھا؟ کہ وہ مفضل, کہ وہ متعلق مفضل ہو ایک اعتبار سے اور مفضل علیہ ہو. تو یہاں پر بھی دیکھیے وہی سرما جو ہے مفضل بھی ہے اور وہی سرما کیا ہے؟ مفضل علیہ بھی ہے. ایک اعتبار سے مفضل ہے اور دوسرے اعتبار سے, یعنی ایک کی آنکھ میں ہو تو وہ مفضل اور دوسرے کی آنکھ میں ہو تو مفضل علیہ. اور تیسرا کہ وہ اس میں تفضیل تحت نفی واقع ہو. اور یہاں پر بھی آپ دیکھ رہے ہیں ما رأیتو, ما حرف نفی شروع میں آ رہا ہے تو احسن اس کے تحت آ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تینوں شرطیں پوری ہو گئیں. اور میں نے بتایا تھا کہ جب مقید پر جب حرف نفی داخل ہو تو وہ نفی قید کی طرح متوجہ ہوتی ہے, وہ نفی قید کا رفع کرتی ہے, قید کو اٹھا دیتی ہے, ختم کر دیتی ہے, مقید کو ختم نہیں کرتی. تو سوال یہاں تو سے تو زیادتی کے معنی ختم نہیں ہوئے. ترجمے میں بھی آپ ابھی تک زیادتی والا ترجمہ کر رہے ہیں. میں نے نہیں دیکھا کوئی ایسا آدمی کہ اس کی آنکھوں میں سرما زیادہ حسین ہو اس سرمے کے مقابلے میں جو زید کی آنکھ میں ہے. تو دیکھا ترجمے میں بھی آپ کہہ رہے ہیں جو زیادہ حسین ہو, زیادہ والا ترجمہ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ تو جواب یہ کہ بھائی نفی اس قید کی طرف متوجہ ہے, یعنی نفی زیادتی کو ختم کر رہی ہے. نفی کیا کر رہی ہے؟ زیادتی کو ختم کر رہی ہے. بھائی کس طرح زیادتی کو ختم کر رہی ہے؟ ترجمے میں آپ ابھی بھی زیادتی والا لفظ بول رہے ہیں کہ زیادہ حسین ہو. دیکھا زیادتی تو لفظ بول رہے ہیں آپ. جواب یہ کہ یہاں زیادتی کے معنی ختم. بھائی پہلے ایک بات سمجھ لو, زید افضل من عمرن, زید افضل من عمرن, اس میں تفضیل سے جو ماقبل ہوتا ہے وہ کون ہوتا ہے؟ مفضل. اور جو مین کے مابعد ہو وہ کیا ہوتا ہے؟ یوں کہو مین سے جو ماقبل ہوتا ہے وہ کون ہوتا ہے؟ مفضل. اور مین کے جو مابعد ہوتا ہے وہ ہے مفضل حل ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں نفی نے کیا کیا, یہاں حرف نفی آئے
اور اس نے مفضل کے مفضل ہونے یعنی زیادہ ہونے کو ختم کر دیا, یہ ہے نفی, زیادتی کو ختم. توجہ ہے یہاں اس جملے میں بھی, ایک مین کا ما بعد ہے, ایک مین کا ما قبل. ہونا کیا چاہیے؟ مین کا ما قبل کیا ہونا چاہیے؟ مفضل ہو, یعنی زیادہ افضل ہو. لیکن جب نفی آئی اس نے اس ما قبل سے زیادتی یعنی مفضل ہونے کا معنی ختم کر دیا. اب ما قبل والا مفضل نہیں ہے, وہ مفضل علیہ ہے, ما بعد والا مفضل بن چکا ہے. آپ خود غور کر لیں, مینہو کے بعد سرما کس کی آنکھ میں ہے؟ مینہو کے بعد زید کی آنکھ میں. اور مجھے بتائیے سرما کس کی آنکھ میں زیادہ حسین لگ رہا ہے, زید کی آنکھ میں یا ما قبل والے وہ جو رجل کی آنکھ میں؟ زید کی آنکھ میں. دیکھا, مینہو کے جو ما بعد ہے وہ مفضل بن چکا ہے اور ما قبل والا کیا بن چکا؟ مفضل علیہ. حالانکہ مینہو کا ما قبل مفضل ہوتا ہے اور ما بعد کیا ہوتا ہے؟ مفضل علیہ. اب بات سمجھ میں آ گئی. تو نفی نے کیا کیا؟ ما قبل کے سے کہ مفضل ہونے کے معنی کو ختم کر دیا. اب وہ زیادہ افضل نہیں بلکہ بعد والا کیا ہو چکا؟ زیادہ. صورت سمجھ میں آ گئی. دیکھیے اب بھائی, تو کہتے ہیں ولا یعمل فی المظہر اصلا, اور اس میں تفضیل جو ہے وہ اس میں ظاہر میں عمل نہیں کرتا, الا فی مثل قولہم, مگر عربوں کے اس قسم کے قول کے اندر, ما رأیت رجلا احسن فی عینہ الکحل منہ فی عین زید, میں نے نہیں دیکھا کوئی ایسا آدمی کہ زیادہ خوبصورت ہو اس کی آنکھوں میں سرما اس سرمے کے مقابلے میں جبکہ وہ زید کی آنکھ میں ہو. فَإِنَّ الْكُحْلَ فَاعِلٌ لِأَحْسَنَا, اس لیے کیونکہ کحل جو ہے یہ فاعل ہے, کس کے لیے؟ احسنا کے لیے, یعنی یہ اس کو رفع دے رہا ہے, اور یہ اس میں ظاہر ہے, اور اس میں ظاہر میں عمل کے لیے کتنی شرائط تھیں؟ تین, اور وہ تینوں یہاں پوری ہیں. وَهَاهُنَا بَحْثٌ, اور یہاں پر بحث ہے, یعنی اس عبارت کو اور بھی طریقوں سے ادا کیا جا سکتا ہے. یہ جو مارا اے تو رجولا احسان فی آئینی ہل کوہلو مین ہو فی آئینی زید, اس عبارت کو اور انداز میں بھی اور مختصر طریقے سے بھی ادا کیا جا سکتا ہے, اور وہ انشاءاللہ آپ اگلی کتابوں میں پڑھیں گے بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ عالم بحقیقت الکلام.